اور وزیر خارجہ کا دورہ خطے میں کشیدگی میں کمی کی کوششوں کا واضح ثبوت ہے۔ وزیراعظم کی معاون خصوصی فردوس عاشق عوان کا کہنا ہے کہ دورہ ایران اور سعودی عرب علاقائی امن و سلامتی اور استحکام کو تقویت دے گا۔ معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس عاشق عوان نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا ایران اور سعودی عرب کا دورہ اختلافات کے پرم ذرائع سے حل اور کشیدگی میں کمی کے لیے سفارتی محاذ پر پاکستان کی مخلصانہ کاوشوں کا واضح ثبوت ہے۔ یہ دورہ علاقائی امن و استحکام کو تقویت دے گا۔ فردوس عاشق عوان نے کہا کہ ایرانی ہم منصب جواد ظریف اور سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان آل سعود سے ملاقات میں خلیج خطے کی تازہ صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ وزیر خارجہ تنازعات کے خاتمے کی اہمیت پر زور دیں گے۔ معاون خصوصی اطلاعات و نشریات فردوس عاشق عوان نے کہا کہ امت مسلمہ اور خطے میں امن کے مفاد کے لیے متحرک کردار ادا کرنا پاکستان کے لیے باعث اعزاز ہے، جس کی اسلامی ممالک اور مغربی دنیا تحسین کر رہی ہے۔ وزیراعظم عمران خان کی قیادت میں نئے پاکستان کا یہ روشن کردار ہے اور اس کے عالمی تشخص کو بدل رہا ہے۔